अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना मोहम्मद अफसल अमेरिका से अपने शो में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ की हुकूमत को इस वक्त जो बड़े चैलेंज दरपेश है फंडिंग केस है। इस सिलसिले में गुज़श्ता दिनों पीडीएम ने इलेक्शन कमीशन ऑफिस के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया, जिसमें बैरी सी स्नैप्स और आसिफ चौधरी का सामने आया। इस वक्त हमारे साथ आसिफ चौधरी मौजूद हैं। इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि बैरी सी स्नैप्स और आसिफ चौधरी का आपस में क्या ताल्लुक है, और उन्होंने जो ये फॉरेन फंडिंग की है उसमें कितनी रकम उन्होंने दी, और इस हवाले से उनके पास मजीद क्या मालूमात हैं। अस्सलाम वालेकुम आसिफ चौधरी साहब। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान में इस वक्त जो सियासत है वो आपके नाम के गिर्द घूम रही है, तो ऐसा क्या वाकया हुआ जिसमें आपका नाम सामने आ रहा है, गूंज रहा है? ऑपोजिशन जो आपको इस वक्त हदफ तनकीद बनाए हुआ है, क्या मामला है सर? देखें, ये बड़ा एक अनफॉर्चुनेट जो है ना सिचुएशन है कि कौम जो है वो उसको जो रियल इश्यूज हैं उसके उनसे हटाकर उनकी तवज्जो इस तरह के जो लघवी किस्म के जो है वो इश्यूज जो है उनको उछाला जा रहा है। सिर्फ और सिर्फ ये है कि इमरान खान को डिफेम करने के लिए, इमरान खान को कमज़ोर करने के लिए, जिसमें इंशाल्लाह वो कामयाब तो नहीं होंगे। लेकिन मैं एज ए ओवरसीज़ पाकिस्तानी जब मैंने ये सुना कि हमारी फर्म का नाम, मेरा नाम या मेरे कोलीग्स का नाम जो है वो इस तरह लिया गया, ख़ास तौर पर इस्लामाबाद के इतने बड़े इज्तिमा में जो है वो मरियम नवाज साहबा ने जो है वो कहा कि जी वहाँ पर बिलियंस ऑफ डॉलर की फंडिंग जो है वो की है एक इजराइली लॉबी ने, और उसका नाम है बैरी सी स्नैप्स। तो आई वॉज शॉक्ड कि यानी कोई हकायक से जिस चीज़ का दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है, और मरियम जो है वो कितनी डटाई से जो है वो ये झूठ बोल रही थी। और फिर मुझे याद आया कि ये बिल्कुल वो उसी तरह है कि लंदन में क्या मेरी तो पाकिस्तान में कोई जायदाद नहीं है। सही है। ये बिल्कुल वो उसकी जो है ना वो पार्ट 2 लगा मुझे, पार्ट 2 है। इसलिए फिर मैं जो है मैंने ये अपनी जिम्मेदारी समझी कि मैं अपनी कौम जो है वो अपनी पाकिस्तानी बहन भाई जो है वो इसके झूठे प्रोपेगेंडे से गुमराह ना हो, और मैं हकायक उनके सामने जो है वो रख देता हूँ। और हकायक बहुत सिंपल है। यहाँ पर हज़ारों लोग जो है वो मौजूद है अमेरिका में जो कि उस प्रोग्राम का हिस्सा थे, जो वहाँ पर आए थे, जिन्होंने देखा था उस प्रोग्राम में क्या हुआ। वो प्रोग्राम ये था कि इमरान खान साहब अमेरिका में तशरीफ़ लाए 2012 में। जब वो यहाँ पर आए तो जाहिर है वो एक हर बंदे की ख्वाहिश थी कि जो है वो खान साहब के साथ मिला जाए, उनको देखा जाए, हाथ मिलाया जाए, उनकी बातें सुनी जाए, इसलिए कि उस वक्त तक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है वो पाकिस्तान में 2010 अक्टूबर के जलसे के बाद एक टेक ऑफ कर चुकी है और एक मेन स्ट्रीम जो है वो पार्टी बन के उभरी थी। यहाँ पर जो है वो एक अरेंजमेंट हुआ कि एक जलसा होगा, क्योंकि खान साहब के पास सिर्फ वही शाम थी और वो बेसिकली एक पॉलिटिकल जलसा था। लेकिन कैपेसिटी उस हॉल की थी साढ़े $500 बंदों की, लेकिन जो है वो तकरीबन कोई 2000 बंदों ने कांटेक्ट किया कि जी हम आना चाह रहे हैं। तो हमने कहा कि इससे जो है वो बेहतर यह लोगों को ब्लॉक करने के लिए, रोकने के लिए हमने एक उसकी टिकट लगा दी कि आप जो है वो $200, $250, $500, $1000 इस तरह की जो है वो टिकट थी, जो कि खान साहब कहीं भी जाते हैं, किसी मुल्क में भी जाते हैं तो ये इस तरह की फंड रेजिंग जो है वो बिल्कुल आम होती है, यहाँ पर लोग जो है वो देते हैं। अब इंग्लैंड में जाते हैं, इंग्लैंड में जो है वो जब उनको पता चलता है कि इमरान खान आ रहे हैं तो वहाँ पर पता चलता है कि गोरे जो है वो यानी यूके के सिटीजन जो है वो लाइन बना के खड़े हो जाते हैं, $200 देते हैं उनके देखने के लिए। सही। और वो पैसे जो है वो ज़ाहिर है वो पैसे शायद पाकिस्तान में आते हो, लेकिन मेरा ख्याल है मोस्ट लाइकली वो तो शौकत खानम के लिए ज़्यादा फंड रेजिंग जो है ना वो होती है चैरिटी प्रोग्राम के लिए। लेकिन यहाँ पर जो था वो सिर्फ और सिर्फ ये एक पॉलिटिकल इवेंट था। जब हम वहाँ पर गए तो वहाँ जाके एज ए ऑर्गेनाइजर हमने डिसाइड किया कि हम जो है वो
ہم آپس میں خود مل کر یہاں پر جو فوڈ کے ایکسپینس ہیں یا ہال کے ایکسپینس ہیں وہ ہم خود کنٹریبیوٹ کر لیتے ہیں. صحیح ہے. اپنی استطاعت کے مطابق ہم تقریباً کو 25-30 لوگ تھے وہاں پر والنٹیئر یہ سارے ملا کے. تو کسی نے $100 دیا, کسی نے 50 دیے, کسی نے 500 دیا, میں نے $200 کا چیک دے دیا ان کو. اچھا سر, وہ جو آپ نے چیک دیا وہ آپ کا ذاتی تھا یا آپ کی لا فرم کا تھا؟ نہیں, ہماری لا فرم کا چیک تھا. اچھا ہماری لا فرم کا چیک تھا. تو بیری سی شنپس کے آپ کے ساتھ کس طرح جڑے ہوئے ہیں آپ؟ ان کے فرنچائزر ہیں یا نہیں, اس کو فرنچائزر آپ نہیں کہہ سکتے. یہ جو ہے وہ بیری سی شنپس کا یہ آفس ہے, آپ کہہ سکتے ہیں. I'm his associate. I'm his the chief operating officer. Okay. I'm his administrator. I mean, you can name it anything. I'm the one who runs and manage this firm. اچھا سر, اس میں تھوڑا سا ایک اور وضاحت کر دیں. امریکہ میں جو کارپوریٹ سیکٹر میں ایسے فرمز کام کرتی ہیں جی, تو وہ مختلف لوگ اون کر رہے ہوتے ہیں, تو اس میں جو ہماری ایشین کمیونٹی جیسے پاکستان انڈینس وہ کام کرتے ہیں. لیکن آپ نے تو جو $200 دیے وہ اپنی ذاتی حیثیت میں دیے نا؟ جی جی بالکل, میری ذاتی حیثیت سے میں نے چیک میں نے جو وہ دیا ہے وہ بیری سی شنپس کے نام پر جو اکاؤنٹ ہے ہمارا اس کا تھا, کیونکہ میرے پاس ہر وقت جو ہے نا اس فرم کے چیکس جو ہے میری جیب میں ہوتے ہیں. میں جو ہے وہ پرچیزنگ کرتا ہوں, کبھی جو ہے وہ میں سیلری دیتا ہوں. I have all the access to the account. میں جو ہے وہ اس کو وہ چیک میرے پاس تھا, میں نے وہ چیک نکالا اور اس میں $200 جو ہے وہ کر دیے, ان کو دے دیے. اور وہ جو ہے وہ ساری ہماری جو ہے وہ آپس میں ہماری جو سیلری ہوتی ہے اس میں وہ سارا کچھ مائنس پلس ہو جاتا ہے. کیا ہے ٹیکن دس مچ منی, اب اس کو مائنس کر کے جو ریمیننگ ہے وہ آپ کو میں دیا ہوا. صحیح. تو سر اس میں آپ کا سیاسی بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ آپ نے اپنی سیاست کیسے شروع کی, اس حوالے سے بھی ذرا ہمارے ناظرین جاننا چاہیں گے, تو آپ ذرا بتائیے گا اپنا بیک گراؤنڈ. سیاست جو ہے وہ ہمارا جو گھرانہ جو ہے میرا وہ بڑا مکس جو ہے وہ پالیٹکس میں تھا. کہ جو میرے بھائی تھے بڑے, وہ کالج یونیورسٹی میں جاتے گئے تو وہ جمعیت کے ساتھ منسلک ہوئے. میرے والد صاحب جو ہے اور میرے دادا سب جو ہے یہ بہت ہی کٹر جو ہے وہ, یعنی یہ وہ مسلم لیگی ہیں کہ جنہوں نے تحریک پاکستان میں جو ہے وہ کام کیا ہے. صحیح. اور جو وہاں پر اپنا سب کچھ چھوڑ کے ہجرت کر کے پاکستان میں آئے اور پھر یہاں پر جو ہے وہ, اور اس لیے مجھے یاد ہے کہ کبھی بھی کوئی شخص جو ہے وہ پاکستان کے بارے میں اگر کوئی بری بات کرتا تھا تو غصے سے جو ہے وہ میرے دادا اور میرے والد صاحب جو ہے ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے کہ یار اس کو شرم نہیں آتی, یہ بات کیا کر رہا ہے. صحیح. تو اس طرح کے وہ گھرانہ تھا پورا جو ہے وہ. 77 کی موومنٹ میں میرے والد صاحب جو تھے وہ قومی اتحاد کو لیڈ کر رہے تھے میرے شہر میں. میرے جو ہے وہ بھائی جو تھے وہ جیلوں میں تھے اس تحریک میں. میں جو ہے وہ اسی طرح میں بھی اسٹوڈنٹ لائف میں کراچی میں تھا. کراچی میں جمعیت کے ساتھ جو منسلک ہوا. پھر جو ہے وہ وہاں سے جب نکلے, اور بلکہ ایک بڑا دلچسپ واقعہ 1988 کی جب کمپین چل رہی تھی IGI کی, تو جو کاموں کی میں جو مین جلسہ تھا اس جلسے میں میاں نواز شریف صاحب جو ایز اے چیف منسٹر بھی تھے, تو وہ وہاں پر جب آئے تو میں I was the state secretary. اوکے. تو پھر جو ہے وہ یعنی اس طرح کا ہماری وابستگی تھی کہ ہم سمجھتے تھے کہ واقعی جو ہے مسلم لیگ پاکستان کی بانی جماعت ہے. اور بعد میں میاں صاحب جو ہے وہ اس جماعت کے صدر بنے, تو ہم نے پورا ان کا ساتھ دیا. 90 کے الیکشن میں ہم نے بڑی جو ہے اس کے لیے کمپین کی اس چیز پہ. اس کے بعد پھر میں امریکہ میں آ گیا, اور جب امریکہ میں آیا تو میرے بڑے بھائی جو پہلے سے یہاں پر تھے انہوں نے یہاں پر جو ہے وہ فرینڈز آف نواز شریف کے نام سے ایک تنظیم بنائی یہاں پر امریکہ میں. جب میاں صاحب کو جو ہے وہ ان کو رخصت کیا گیا ان کی حکومت کو, اور میاں صاحب نے کہا کہ جی میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا. یہ کس دور کی بات کر رہے ہیں سر آپ؟ یہ جب 92 میں میاں صاحب کی حکومت ختم ہوئی تھی, غلام اسحاق خان نے, غلام اسحاق صاحب نے. پھر جو ہے وہ سپریم کورٹ نے ان کو بحال کیا تھا. صحیح ہے. لیکن بعد میں جو ہے وہ پھر اختلافات ہوئے اور انہوں نے چھوڑ دیا, ریزائن کر دیا. ہمیں اس بات پر بڑی خوشی ہوئی کہ دیکھیں ایک بندہ جو ہے وہ ڈٹ گیا اس سسٹم کے سامنے. تو
تو ہم نے اسی وقت اعلان کیا کہ میاں صاحب جب بھی آپ امریکہ میں تشریف لائیں گے ہم آپ کی جرت کو سلام کرتے ہوئے آپ کی تاج پوشی کریں گے. صحیح ہے. ہم آپ کو سونے کا تاج پہنائیں گے جو ہم نے اپنا وعدہ پورا کیا. میاں صاحب یہاں پر آئے اور ہم نے میاں صاحب کو مینہٹن میں نیو یارک سٹی میں ریڈیو سٹی ہال میں ان کو سونے کا تاج پہنایا یہاں پر. جو صحیح ہے. تو سر آپ نے کبھی مسلم لیگ نون کے لیے بھی فنڈ ریزنگ کی؟ ہاں صرف ایک ہی دفعہ کی تھی جب میاں صاحب کو وعدہ کیا تھا کہ تاج پوشی کریں گے تو اس کے لیے جو ہے وہ ہمیں کافی پیسے چاہیے تھے تو اس میں ہم نے آپس میں مل کے لوگوں سے دوستوں سے یہ فنڈ ریزنگ کر کے وہ تاج جو تھا وہ ہم نے پہنایا ان کو. اس کا پیمنٹ جو تھی ایسے ہوئی. اچھا سر اپوزیشن کا مطالبہ ہے کہ اس سلسلے میں جو الیکشن کمیشن ہے وہ اس میں مزید پیش رفت کرے کیس کے سلسلے میں یا سپریم کورٹ از خود کو نوٹس لے. ان دونوں صورتوں میں آپ کو بلایا جاتا ہے تو آپ وہاں پہ فورم کو جوائن کریں گے؟ دیکھیں مجھے جو ہے وہ یہ میرا معاملہ جو ہے وہ ہے $200 کا. اگر اس $200 سے ہی یہ معاملہ جو ہے وہ سلجھایا جا سکتا ہے سپریم کورٹ میں یا الیکشن کمیشن میں تو میں حاضر ہوں. میں کیوں نہیں جاؤں گا؟ نہیں وہ کون سے فورم پہ آپ ادھر جو نیو یارک میں کونسلیٹ ہے وہاں پر پیش ہوں گے یا اگر جو ہے میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ اگر تو جو ہے وہ سمجھیں کہ وہ کہیں کہ جی آپ کا ہمیں ریکارڈ چاہیے بیان جو ہے تو وہ تو جیسے آپ لوزیانہ میں بیٹھ کے میری ریکارڈنگ میرے ساتھ انٹرویو کر رہے ہیں صحیح ہے اسی طرح وہ پاکستان سے بیٹھ کے مجھے جہاں کہیں میں جا کے کر سکتا ہوں. اگر وہ کہیں کہ جی کونسلیٹ نیو یارک میں موجود ہے آفس ہمارا وہاں جائیں آپ اور وہاں اپنا بیان ریکارڈ کروا دیں تو آئی ایم ولنگ ٹو ڈو دیٹ. اگر وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں اپنا بیان حلفی بھیجیں آپ میں آئی ایم ولنگ ٹو ڈو دیٹ. اگر وہ کہتے ہیں کہ جی باقی سارے معاملہ سلجھ گئے صرف آپ کا $200 جو ہے وہ بیچ میں کوئی معاملہ گڑبڑ ہمیں بہت لگ رہا ہے اور اس کی وجہ سے تحریک انصاف جو ہے وہ ہم اس کو کالعدم کرنے جا رہے ہیں میں یہ میری ذمہ داری ہے میں پھر وہاں جب جاؤں گا. کیوں نہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں جو پولیٹیکل پارٹیز آرڈر ہے اس کے تحت یہ پروہیبٹڈ فنڈز میں آتا ہے جو یہ $200 آپ کے آپ بحیثیت وکیل کیا سمجھتے ہیں؟ میں نہیں سمجھتا کہ یہ پروہیبٹڈ فنڈ میں آتا ہے اس لیے کہ پہلی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی USA LLC جو کہ ایک امریکہ کی کارپوریشن ہے ہم نے یہ کنٹریبیوشن جو ہے وہ پی ٹی آئی USA LLC کو دی ہے. یہ ہم نے پی ٹی آئی پاکستان کے اکاؤنٹ میں یہ پیسہ جمع نہیں کروایا. اس لیے یہ پیسہ جب یہاں پر امریکہ کی ایک کارپوریشن میں ہوا ہے مطلب ایک کارپوریشن جو ہے وہ اس نے دوسری کارپوریشن میں جو ہے وہ $200 کا چیک دیا ہے اور وہ پیسہ یہاں پر خرچ ہوا اس پیسے کا کوئی بھی حصہ جو ہے وہ پاکستان میں پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کی فنڈنگ میں تو وہ استعمال نہیں ہوا کہیں. تو اس لیے یہ پروہیبٹڈ فنڈنگ جو ہے یہ کیا ہو گیا اس کو میں نہیں سمجھتا کہ یہ رائٹ ٹرم جو ہے وہ اس کے لیے یوز کی جائے. صحیح سر ایک مرتبہ پھر جو بیری سے شنیپس اور آپ کا جو ریلیشن ہے مزید واضح کر دیں تاکہ سننے والے مزید جو ابہام ہے ان کے دور ہو جائیں. یہاں پر امریکہ میں جتنے بھی لا آفیسز لا فرمز یہاں پر ہوتی ہیں ان میں جو ہے وہ اٹرنیز کام کرتے ہیں لیکن فرم جو ہے وہ اس کی ایڈمنسٹریشن کو چلانے کے لیے ان کے ڈے ٹو ڈے آپریشن کو رن کرنے کے لیے ان کے جو ہے وہ ہائرنگ اور فائرنگ کے لیے جہاں پر جس کو آپ کہتے ہیں چیف آپریٹنگ آفیسر جس کو آپ ایڈمنسٹریٹر بھی کہتے ہیں یہ ایک سیٹ اپ ہوتا ہے کہ جس میں جو اٹرنیز ہیں وہ اپنا کام کرتے جاتے ہیں فرم کا جو ہے وہ کام جو ہے وہ ان کا جو ان کے ساتھ ایسوسیٹ ہوتے ہیں جس کو وہ اپوائنٹ کر دیتے ہیں کہ آپ نے یہ کام جو ہے وہ آپ کی ذمہ داری آپ نے یہ کرنا ہے. تو یہ ریلیشن شپ بٹوین می سر جیسے کہ پاکستان میں جو بڑے لائرز ہوتے ہیں ان کے فرمز ہوتی ہیں تو اس میں مزید ایسوسیٹ ملتے ہیں جیسے حامد خان ہو گئے اعتزاز حسن ہو گئے اس میں دیکھیں وہاں پر تو یہ ہے نا کہ وہ لائرز ہیں ان کے ساتھ بھی لائرز جو ہے وہ جوائن کرتے ہیں کوئی جونیئر لائر ہوتا ہے کوئی سینئر اٹرنی ہوتا ہے کوئی اس طرح جو ہے نا ایک جو فرم ہے یہاں پر کیونکہ یہ ایک پوری ایک مینجمنٹ ہوتی ہے نا ایک فرم کی جی اس فرم کی مینجمنٹ کے لیے جو ہے وہ یہ جو ہے وہ میرا جو رول ہے وہ یہ ہے کہ اس فرم میں جو اسسٹنٹس ہے جو
काम जो बिजनेस आ रहा है उसको मैनेज करना सारा, उसकी जो है वो डे टू डे मैनेजमेंट, यहाँ पर हायरिंग फायरिंग सारा जो है वो ये, इसकी परचेजिंग, इसकी सैलरी पे करना, ये सारी जो है वो ये एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो ये मेरे कंट्रोल में है। अब सर जरा सर बैरी सेशनेप्स के बारे में बताइए कि वो कौन है और वो बैरी जो है वो एक इंतहाई सादा और शरीफ इंसान है। आप कभी जब आएंगे तो आपको हम मिलाएंगे जरूर उनके साथ जो है वो। सही। और एक बहुत ही आप कह सकते हैं कि लोअर मिडिल क्लास अमेरिका के हिसाब से फैमिली है। उसका बैकग्राउंड ये है कि उसके फोर फादर जो थे वो ईस्टर्न यूरोप से जो है वो यहाँ पर आए थे हॉलोकॉस्ट के बाद। वो यहाँ पर आप उसको कह सकते हैं जूइश अमेरिकन या अमेरिकन जूइश सिटीजन, ठीक है। ही हैज नो रिलेशनशिप विद इजराइल एक्सेप्ट जो कि इमोशनली जितनी भी पूरी दुनिया में जूइश हैं, जाहिर उसका जो है वो एक रिलेशनशिप तो है इजराइल के साथ, ये उसका भी होगा, लेकिन आई डोंट नो, वी नेवर डिस्कस एनी पॉलिटिकल इश्यूज। और ये बेसिकली उसका है। और बहुत ही इज ए वेरी सिंपल मैन, ये मैं आपको बता रहा हूँ। बिल्कुल। अच्छा सर, जो आप पे इल्जाम लग रहा है पीडीएम की तरफ से, तो आप पीडीएम के कायदीन को कोई पैगाम देना चाहेंगे, कोई चैलेंज देना चाहेंगे उन्हें? मैं पीडीएम के कायदीन को और अपनी कौम को जो पैगाम देना चाहता हूँ वो ये है कि खुदा के वास्ते अगर जो है वो 70-72 साल के बाद ये मुल्क जो है वो अपने पैरों पे खड़ा होने जा रहा है और सही सिमत में जा रहा है, और जो भी इसके बारे में प्रेडिक्शंस जो है वो बहुत अच्छी नज़र आ रही हैं, ख़ास तौर पर हम यहाँ पर बैठे हुए ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं वो, मैं समझता हूँ कि इमरान खान के आने के बाद वी फील वेरी प्राउड पाकिस्तानी। एंड मैं सबसे बढ़ के ये कहता हूँ कि मेरे पास हमारी क्लाइंटल जो है वो, उसमें जो है वो अरब्स हैं, उसमें स्पेनिश हैं, उसमें बंगाली हैं, उसमें इंडियंस हैं, और इंडियन बांग्लादेशी अरब जो हैं वो उन्होंने यहाँ पर जो है वो यूएनओ की स्पीच खान साहब की सुन के तो हमारे पास जब आते हैं तो वो आके कहते हैं यार आई मीन वी विश कि जो है वो हमें भी इस किस्म का जो है वो लीडर मिले। तुम तो पाकिस्तान, ये आपकी बात सही है, ये आपकी बात बिल्कुल 100% सही है। ये चीज जो है वो इस तरह की जो है वो, और कौम को इस तरह के यानी अपनी चोरी को बचाने के लिए आपसे ये पूछा जा रहा है कि आपके ये एहसासे कहाँ से, तो उसका तो जवाब नहीं है। पकड़े जाने पर भी शर्म नहीं आती आपको। आप जो है वो कोर्ट से कन्विक्टेड हैं, बाप आपका जो है वो यूके में भागा हुआ है, इलाज के बहाने आने का नाम नहीं लेता है, भाई आपके कहते हैं कि हम तो यूके के सिटीजन, हम पर तो पाकिस्तान का कानून लागू नहीं होता। सही है। आप सजा याफ्ता हैं। और मुझे पहली बात, मैं एक और बात ये करना चाहता हूँ कि पाकिस्तानी कौम को ये सोचना होगा कि एक सजा याफ्ता खातून जो है वो, उसको किस बुनियाद पर जेल से निकाला गया, और जेल से निकल कर वो ये किस किस्म की जो है वो पाकिस्तान में अफरा तफरी और इंतशार फैला रही है, पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ गंदी और गलीज ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं वो लोग इस कौम को गुमराह करने के लिए। लेकिन मुझे यकीन है कौम जो है वो, जो मैं उनके जलसों का हाल देख रहा हूँ वहाँ पर, ये तो मुझे यकीन है कि कौम जो है वो उनको पहचान चुकी है। ये अपने चोरी के लूट मार के पैसे जो है उनसे ये बड़े बड़े जलसे इज्तिमा जो है वो कर सकते हैं, लोगों को खरीद कर जो है वो रेंट क्राउड वो तो लेके आ सकते हैं। लेकिन वो इस कौम को, अब कौम जो है वो इनसे बहुत आगे निकल चुकी है, इनकी कोई हैसियत नहीं है, इसलिए वो इस किस्म के इश्यू, ये इजरायली जो है वो फंडिंग, यहूदी लाबी, और ये जो है वो इंडियन और बीजेपी की जो है वो, यानी अपना माजी आप देखो कि आप क्या थे। और एक सिर्फ मैसेज देता हूँ ये दोनों के लिए, बल्कि सब के लिए एक ही है कि यू हैड अ चांस टू लीड दिस नेशन एंड यू फेल्ड। इंशाल्लाह इमरान खान विल सक्सीड और ये कौम जो है वो उभरेगी।
تو آپ نے کوئی مریم کو بھی آفر کی ہے کہ وہ اگر آنا چاہیں تو آپ ان کو سارا انٹرٹین کریں گے, بلوائیں یہاں کے اسے رانا صاحب مسئلہ یہ ہے کہ مجھ سے سوال یہ کیا گیا کہ بھئی آپ جو ہے وہ کیا گارنٹی دے سکتے ہیں کہ یہ صرف $200 ہی آپ نے دیے ہیں. صحیح ہے. تو میں نے کہا جس نے الزام لگایا ہے ہم اس کو ٹکٹ بیچتے ہیں, ان کے یہاں پر ہوٹل کا بندوبست کرتے ہیں, وہ یہاں پر آئیں, ہم ان کو بیری سنیپ سے بھی ملائیں گے, ہم اپنے بینک اکاؤنٹ جو ہے ان سے بھی ملائیں گے, اپنا جو ہمارا اکاؤنٹنٹ ہے فرم اس کے ساتھ بھی ملائیں گے, تاکہ ان کو یہ پتہ چل جائے کہ وہ ہمارا خود آڈٹ کر کے چلی جائے, تاکہ وہاں پر جا کے تو وہ کہہ دیں اور ہمیں یہاں پر لکھ کے دے دیں کہ اس نے ان کو کیا ملا ہے ہمارے یہ پورے ریکارڈ میں سے. تو سر پھر تو آپ کو ایک ٹکٹ نہیں, پھر تو کئی ٹکٹ بھجوانی پڑیں گی, وہ تو اپنی ٹیم کے ساتھ آئیں گے آڈٹ کرنے کے لیے. چلے وہ اگر وہ اعلان کر دیتی ہیں کہ نہیں ہم 10 لوگ آنا چاہتے ہیں, ایک ٹکٹ نہیں آپ 10 بھجوائیں تو ہم 10 کا بندوبست کر لیں گے. صحیح ہے. چلے بہت بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا. انشاءاللہ امید ہے کہ یہ جو آپ کی وضاحت ہے اس سے بہت سارے جو بہام ہیں وہ دور ہوئے ہوں گے, اور آپ کے دل میں جو پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے تڑپ پائی جاتی ہے اس کا بھی بخوبی اندازہ ہوا. یہ صرف ایک شعر پہ میں اختتام کرتا ہوں, اجازت چاہوں گا. جی جی. کہ یہ اور بات ہے تیرے روبرو نہیں گزرا, یہ اور بات ہے تیرے روبرو نہیں گزرا, مگر میں جس عذاب سے گزرا ہوں تو نہیں گزرا. بہت زبردست, بہت زبردست. شکریہ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اللہ حافظ.